आजाद बोल इंडिया आप देख रहे हैं। आपके साथ मैं आदिल खान आजाद। गजा में कल फिर तूफान और बारिश ने जमकर सितम ढाया। आधा दिसंबर गुजर जाने के बाद भी गजा पर आसमान से बारिश आफत बनकर बरस रही है। सर्द तेज हवाओं ने जिंदगी और भी मुहाल कर दी है। लोगों के पास ठंड से बचने के कपड़े तक नहीं हैं और अब हालात ये हैं कि उनके खेमे भी लगातार उजड़ते जा रहे हैं। इस वीडियो में बहुत सी डिटेल और बहुत सी तस्वीरें हैं, ध्यान से देखिएगा, और कई और खबरें भी। गजा सिटी के मगरबी इलाके अल रिमाल में बेघर लोगों के टेंट्स तेज बारिश से पानी में डूब गए। मौसम की सख्ती लगातार बढ़ रही है, जबकि इसराइली कब्जे की अथॉरिटीज अब भी पुख्ता शेल्टर का सामान गजा में दाखिल होने से रोक रही हैं। तूफान की वजह से हालात इतने खराब हो गए हैं कि एक एम्बुलेंस और कई सिविल गाड़ियां पानी में डूब गईं, इस्तेमाल के काबिल अब नहीं रहीं। बारिश का पानी अचानक इतना बढ़ा कि सड़कों पर हरकत थम गई। इस बाढ़ ने लोगों के जख्म फिर हरे कर दिए हैं। तबाह इंफ्रास्ट्रक्चर, रोजमर्रा की जरूरी चीजों की कमी और जारी घेराबंदी के बीच फलस्तीनी इस सख्त मौसम का मुकाबला करने में बिल्कुल बेबस नजर आ रहे हैं। गजा में ठंड, बारिश और बेघरी मिलकर हर दिन एक नई कयामत बनती जा रही है। यूएनआरडब्ल्यूए के कमिश्नर जनरल ने सख्त वार्निंग दी है कि गजा में लोग जानलेवा ठंड का सामना कर रहे हैं। उनके शेल्टर एक एक करके गिर रहे हैं और इंसानी मदद करने वाले वर्कर्स भी भारी जरूरतों के आगे बेबस होते जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि हालात इतने खतरनाक हो चुके हैं कि अब एक पल की भी देरी कीमती जानें ले सकती है। उन्होंने कहा कि गजा में ह्यूमैनिटेरियन एड को फौरन बिना किसी रुकावट और बिना किसी देरी के दाखिल होने दिया जाना चाहिए, वरना ये इंसानी तबाही और गहरी होती चली जाएगी। गजा में जो मंडे को तूफान आया है, उसने बहुत तबाही मचाई है। लोगों के खेमे उजड़ गए हैं, लोगों की जिंदगी मुहाल हो गई है। अब एक ऐसी स्टोरी सुना रहा हूं जिससे आपको फिलिस्तीनियों की हिम्मत तो पता चलेगी, लेकिन उस हिम्मत के पीछे की बेबसी भी। कैंसर से जूझने के बावजूद एक फिलिस्तीनी को इलाज नहीं मिल पा रहा, मगर वो अपनी फैमिली को ठंड से बचाने का इलाज कर रहा है। वो मिट्टी और पत्थरों से एक घर बना रहा है ताकि तूफान, बारिश और सर्द हवाओं से उन्हें बचा सके जो बच सकते हैं, क्योंकि उसे अपनी जिंदगी के बारे में तो कुछ भी पता नहीं कि वो कब तक चलेगी। वो कैंसर से जूझ रहा है। इसराइली नाकेबंदी की वजह से सीमेंट पर रोक लगी हुई है। गजा में सीमेंट नहीं आ सकता। शेल्टर और राहत का काम भी रोका जा रहा है। ऐसे हालात में गजा के अल-बुरेज रिफ्यूजी कैंप का रहने वाला एक फिलिस्तीनी कैंसर मरीज अहमद अल मबू जिंदगी की बुनियादी जरूरत के लिए मजबूर हो गया है। अहमद ने अपने लिए मिट्टी का घर खुद बनाया है। ना सीमेंट, ना लोहे के सरिये का सहारा, न कोई बिम, न कॉलम, बस पुराने, बेहद सादे और कच्चे तरीकों से यह घर बनाया है। बीमारी से जूझता हुआ यह आदमी सिर्फ इतना चाहता है कि उसके सर पर एक छत हो, चाहे वो मिट्टी की ही क्यों ना हो। गजा में तबाही के बीच लाशें निकालना और भी मुश्किल हो गया है। तेज बारिश और तूफानों की वजह से पहले से बुरी तरह डैमेज इमारतों की गिरने का खतरा बढ़ गया है और मलबे में दबी लाशों तक पहुंचना राहत टीमों के लिए बेहद मुश्किल होता जा रहा है। गजा के अथॉरिटीज ने मंडे को वार्निंग दी कि भारी बारिश की वजह से जंग में खस्ताहाल हो चुकी कई और इमारतें भी ढह सकती हैं। मौसम की सख्ती की वजह से मलबे के नीचे फंसे लोगों की बॉडीज निकालने का काम बुरी तरह मुतासिर हो रहा है। लोकल हेल्थ अथॉरिटीज के मुताबिक जुमे को गजा में 2 इमारतें गिर गई थीं, जिनमें कम से कम 12 लोगों की मौत हो गई। यह हादसा ऐसे वक्त हुआ जब तूफान ने टेंट्स को बहा दिया, कई जगह पानी भर गया और सर्दी और बारिश से हालात और भी जानलेवा हो गए। पीर को भी बारिश ने, यानी मंडे को भी बारिश ने गजा को हिला कर रख दिया। तूफानी हवाएं तो ऐसे चल रही थी मानो कुछ भी जमीन पर रहने नहीं देंगी। इसराइल और हमास के बीच अक्टूबर में सीज फायर पर सहमति बनी थी। 2 साल तक जली लगातार बमबारी और मिलिट्री ऑपरेशंस के बाद ये सीज फायर हो तो गया, लेकिन इंसानी मदद देने वाली एजेंसियों का कहना है कि गजा में अब भी बेहद कम राहत पहुंच रही है। हालात ये हैं कि लगभग पूरी आबादी बेघर हो चुकी है। गजा सिविल डिफेंस के स्पोक्स पर्सन हैं महमूद बसाल। उन्होंने इंटरनेशनल कम्युनिटी से, हमसे और आपसे भी अपील की है कि बेघर फ़लस्तीनियों के लिए टेंट्स के बजाय मोबाइल होम्स और कैरावन मुहैया कराए जाएं।
ان کا کہنا تھا کہ اگر لوگوں کو آج محفوظ نہیں کیا گیا تو اور زیادہ لاشیں گریں گی، عورتیں، بچے، پورے خاندان ان عمارتوں کے اندر دبتے چلے جائیں گے جو پہلے سے ہی خستہ حال ہیں۔ محمد ناصر اور ان کی فیملی ایک 6 منزلہ عمارت میں رہ رہی تھی۔ اس رپورٹ میں ان کی کہانی ہے۔ ناصر اور ان کی فیملی ایک 6 منزلہ عمارت میں رہتی تھی جو جنگ کے شروعاتی دور میں اسرائیلی حملوں میں بری طرح سے ڈیمیج ہو چکی تھی، اور پھر یہ عمارت جمعے کو ڈھہ گئی۔ اس سے پہلے بھی ان کی فیملی خراب موسم میں ٹینٹ میں رہتے ہوئے پانی میں ڈوب چکی تھی۔ جمعے کو ناصر ضروری سامان لینے باہر گئے تھے، لوٹے تو سامنے تباہی کا منظر تھا اور ریسکیو ورکرز ملبے سے لاشیں نکالنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ناصر نے بتایا کہ میں نے اپنے بیٹے کا ہاتھ زمین کے نیچے سے باہر نکلا دیکھا۔ وہ منظر میری زندگی کا سب سے دردناک لمحہ تھا۔ میرا بیٹا ملبے کے نیچے تھا، ہم اسے نکال بھی نہیں پا رہے تھے۔ اس حادثے میں ان کا 15 سال کا بیٹا اور 18 سال کی بیٹی دونوں مارے گئے۔ نہ جانے کتنی کہانیاں ہیں ایسی جس سے غزہ بھرا پڑا ہے۔ ادھر غزہ کی اتھارٹیز کا کہنا ہے کہ جنگ کے دوران اسرائیلی بمباری سے ملبے کے نیچے دبے تقریباً 9,000 لوگوں کی باڈیز اب بھی نکالی جانی باقی ہیں۔ اسپوکس مین اسماعیل التھوابتا کے مطابق مشینری کی بھاری کمی کی وجہ سے یہ کام بہت سست رفتار سے چل رہا ہے۔ منڈے کو بھی ریسکیو ٹیموں نے ایک ملٹی سٹوری بلڈنگ کے ملبے سے قریب 20 لوگوں کے جسموں کے سڑ چکے حصے، ہڈیاں وغیرہ جو ان کے ریمینز تھے وہ نکالے۔ اس بلڈنگ پر دسمبر 2023 میں یعنی 2 سال پہلے بمباری ہوئی تھی۔ مانا جا رہا ہے کہ اس وقت عمارت میں قریب 60 لوگ پناہ لیے ہوئے تھے، جن میں 30 بچے بھی شامل تھے۔ غزہ کے حال بھی دیکھیے کہ طوفان آنے سے پہلے یا بارش شروع ہونے سے پہلے کس طرح کوششیں کرتے ہیں فلسطینی۔ وہ سبل سے ریت اٹھاتے ہیں اور اونچی میڑ بنانے کی کوشش کرتے ہیں اپنے خیموں کے آس پاس، تاکہ پانی آئے تو ٹینٹ میں نہ گھس پائے، کم سے کم نیچے جہاں دریزیں ہوتی ہیں وہاں سے تو نہ گھس پائے۔ لیکن پانی آتا ہے تو مغرور بن جاتا ہے اور وہ سب کچھ بھاگ کر لے جاتا ہے۔ حالات اچھے نہیں ہیں۔ یہ چھت بناتے ہیں، یہ تمبو تانتے ہیں، خیمے اپنے درست کرتے ہیں، بچے بھی مٹی بھرتے ہیں اور چادریں آدرے باندھتے ہیں کہ سرد تیز ہوائیں کچھ تو رک سکیں، لیکن نہیں رکتی۔ موسم خراب ہے۔ غزہ میں اور مڈل ایسٹ میں پورے اس وقت ٹھنڈ کی بارش ہوتی ہے۔ ہمارے انڈیا میں نہیں ہو رہی لیکن ادھر ہوتی ہے اور پورے مڈل ایسٹ میں ہو رہی ہے۔ ہم نے آپ کو کل دکھایا تھا موروکو میں تو بہت برے حالات تھے، اس سے پہلے سعودی عرب میں تیز بارش ہوئی، اس کے علاوہ UAE میں بھی ہوئی۔ فی الحال ایک تصویر اور دکھاتا ہوں جو ظلم کی بارش کی ہے، اور یہ ظلم ہو رہا ہے قبضے والے ویسٹ بینک میں اور القدس شہر میں۔ Israeli occupation forces abduct and abuse Palestinian workers in the neighborhood of Beit Hanina in occupied Jerusalem۔ القدس شہر جہاں الاقصی مسجد ہے، جسے القدس کو جیروسلم بھی کہتے ہیں، وہاں جب یہ فلسطینی ورکرز جا رہے تھے کام کرنے تو یہاں جو ایک علاقہ آتا ہے بیت حنینہ کر کے محلہ ہے، وہاں پر ایسے فلسطینی ورکرز کو پکڑ کر زمین میں بیٹھایا، الٹے دیوار پر ہاتھ رکھ کے بیٹھا دیا گیا اور انہیں بڑا بے عزت کیا گیا۔ لوگ پوچھتے ہیں ان کے جھگڑے کی اصل وجہ کیا؟ یہ ہے ہر روز کی بدتمیزیاں، ہر روز کا لوگوں کو ذلیل کرنا، رسوا کرنا، یہی ان کے غصے کی وجہ بنتا ہے، جس کی وجہ سے وہ سڑکوں پر آتے ہیں یا کبھی کبھار IDF کے فوجیوں سے جو ہے وہ بحث بھی کرتے دکھتے ہیں، کبھی ان کے اوپر پتھر بازی کر دیتے ہیں، گالی بھی دیتے ہیں، ایسا تو ہوتا ہی ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو عام لوگ ہیں، جو کسی ریزسٹنس موومنٹ سے تعلق نہیں رکھتے، جن کے پاس کوئی بندوق ہتھیار نہیں ہے، میں ان کی بات نہیں کرتا۔ تو ان کے ساتھ یہ عام فلسطینیوں کے ساتھ روز کی کہانی ہے۔ اس کے علاوہ ایک خبر یہ ہے کہ اسرائیل پلان کر رہا ہے کہ 9,000 یونٹ سیٹلمنٹ بنائے گا، وہ مطلب 9,000 گھر یوں سمجھیے، یہ قبضے والے جیروسلم میں، اور یہ اس علاقے پہ بنے گا، اس راستے پر بنے گا جہاں سے جیروسلم کا رام اللہ کا راستہ جو ہے، جیروسلم سے رام اللہ تک کا، وہ پورا کٹ جائے گا، رام اللہ ڈیوائیڈ ہو جائے گا۔ یہی ایک پلاننگ ہے کہ جیروسلم کو ہتھیا لیا جائے، قبضہ لیا جائے۔ جیروسلم جو کہ ایسٹ جیروسلم راجدھانی ہے ویسٹ بینک کی، فلسطین کی، ویسٹ بینک کی نہیں فلسطین کی،
اور ویسٹ والا علاقہ انہیں دے رکھا ہے، لیکن یہ اسرائیل والے پورا یروشلم قبضانا چاہتے ہیں، اور اسی کو لے کر یہ بیزل سموٹرچ جو ان کا فینانس منسٹر ہے پلاننگ چلا رہا ہے کہ جارڈن ویلی سے جو ہے لے کر اور وہ رام اللہ تک ہر جگہ یروشلم کو آئسولیٹ کر دیا جائے، الگ الگ کر دیا جائے۔ اور اس سے ہوگا کیا کہ پھر ویسٹ بینک کو قبضانا آسان ہو جائے گا، اس سے پہلے یروشلم کو تو بہت آسانی سے قبضہ ہی لیا جائے گا۔ یہ ایک طریقے سے زمین کا جو ہے پورا نقشہ بدلنے کا ایک بہت خطرناک پلان ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ دنیا میں جہاں بھی مظلوم ہیں، جو نہتے ہیں، جن کے پاس ہتھیار کے نام پر ایک پین بھی نہیں ہے، ان کے لیے دعا کرتے رہیے اور دعا کیجیے کہ پوری دنیا میں امن قائم ہو جائے۔